बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। समाही कोर्स तदरीसी महारात की आज अल्हम्दुलिल्लाह तीसरी क्लास होने जा रही है। आज की क्लास का उन्वान ये होगा कि दौरान तदरीस करने के चंद ज़रूरी काम। इस उन्वान से इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। अच्छा, इस हवाले से क्योंकि तमाम हजरात मुअल्लिमीन हैं, मुअल्लिमात हैं, तो मैं गुजारिश करूँगा अपने शुरका से और शरीकात से कि जब वो पढ़ाने लगते हैं या वो कहीं पे तदरीस करने लगते हैं, क्योंकि उन्होंने क्लास लेनी होती है, तो उस वक्त वो क्या करते हैं, यानी उनका तरीकाकार क्या होता है पढ़ाने का। अगर आप अपना कोई तजर्बा, अपना एक्सपीरियंस शेयर कर देंगे तो मुमकिन है हमें भी उससे कोई फ़ायदा हो जाए या सबके सामने कोई चीज़ आ सके जिससे वो भी मुस्तफ़ीद हो सकें। और ये इस वजह से भी कि थोड़ा हमारी क्लास का यानी कोई तरतीब बन जाए और मुझे बात करने में भी आसानी हो। जी, यानी आप जब पढ़ाने लगते हैं तो क्या करते हैं, उसकी तैयारी कैसे करते हैं, फिर कैसे पढ़ाते हैं, पढ़ाते वक्त किन बातों का ख्याल रखते हैं। अपना कोई तजुर्बा शेयर करना चाहेंगे? जी सबसे पहले तो क्लास में पहुंचना, उसके बाद मंदिर वगैरह पढ़ा कर रब्बिशरहली दुआ वगैरह पढ़ा कर और जो मजमून शुरू करना है उसके बारे में बताना चाहिए और उसके बाद फिर सबक शुरू सही। करना चाहिए। रोजाना करती हैं, हर पीरियड में ऐसे होता है? जी ये हर पीरियड में ऐसे होता है? जी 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 हर पीरियड में रब्बिशरहली दुआ पढ़ाई जाती है। मंजर तो शुरू में ही पढ़ते हैं, लेकिन रब्बिशरहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन या फत्ताह रब्बी ज़िदनी इल्मा। ये 3 बार दुआ पढ़ाकर फिर सबक का आगाज होता है। सही। और कोई अपना तजुर्बा शेयर करेंगे कि वो क्या करते हैं? तसद्दुक साहब, आप कौन से दर्जे में यानी तदरीस करते हैं, आपकी कहाँ तक हैं पीरियड वगैरह? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम। अ, अच्छा, अर्ज़ इस तरह है कि मैं मदारस के अंदर तो हदीस के और सरफनाव के पीरियड है मेरे पास, और ग्रामर वगैरह क्या कहते हैं उसको, फिका का भी। तो अमूमन पढ़ाने के जो मेरे ख्याल में जो आपका सवाल है उस हवाले से है कि जो उसकी अहम शुरुआत हैं या उसके अहम क्या कहते हैं मौज़ूआत, उनको देखा जाता है, उनसे रहनुमाई ली जाती है। यानी कि सबक को पूरी तरह तैयार करना, और फिर मुमकिन सवालात जो एहतमाल होता है कि बच्चों की तरफ से, तलबा की तरफ से आ सकते हैं, उनके हाँ, बारे से भी ज़हनी तौर पर तैयार रहना और उनका भी यानी इल्मी जवाब तैयारी आप तलाश खूब करना। करते हैं। इल्मी तैयारी आपकी इतनी ज़बरदस्त होती है कि सबक से मुतल्लिका आप शुरुआत देखते हैं, आप मुकम्मल तैयारी करते हैं, फिर ये भी सोचते हैं कि इस सबक से मुतल्लिक तलबा के ज़हन में क्या-क्या सवालात आ सकते हैं, फिर उस हवाले से भी आप तैयारी करते हैं। ज़बरदस्त! यानी इल्मी पुख्तगी बहुत ज़रूरी है किसी भी सबक को पढ़ाने से पहले। अगर आपकी अपनी तैयारी मुकम्मल नहीं है, तो आप तलबा में वो सबक अच्छे से डिलीवर नहीं कर सकते। तो अपनी इल्मी पुख्तगी बहुत ज़रूरी है। ज़बरदस्त! आज आप पहले नहीं बोले थे, इस वज़ह से मैंने आपका नाम ले लिया, वरना आप हमेशा पहले बोलते। जी, और कोई? बहुत सारी चीज़ें हैं, आप हज़रात के पास बहुत सारी चीज़ें हैं, आप बारकल्लाह हज़रात फीक, बोल नहीं रहे हैं। जज़ाकल्लाह। जी, और कोई हमारी बहन, हमारे भाई? यहाँ पे हमारे साथ मोहम्मद मोइज़ साहब भी हैं, मुझे नज़र आ रहे हैं, तो ये कुछ बोलेंगे जी? मोहम्मद मोइज़ साहब। जमील शेख साहब भी हैं एक, अफजल अली अस्करी साहब भी हैं, ये बोलते होते हैं, आज नहीं बोल रहे। अली जावेद साहब भी हैं। अपने तजुर्बात शेयर अब्दुल्ला करें जी।
जी, थोड़ा बहुत वक्त है हमारे पास, हम आज आपसे यानी जी आवाज आ रही? कौन साहब बात कर रहे हैं? जी आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। क्या मैं बोल सकता हूँ? जी हेलो। जी जी, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। जी आवाज आ रही? जी, अभी आ रही है। आ रही है इनकी बात में। नहीं आ रही, मुझे भी नहीं आ रही। जी मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि दौरान से इब्रार साहब, आपके यहाँ नहीं आ कोई रही मसला आवाज? होगा। आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है, अच्छा। अभी आ रही है। जी जी, फरमाएं हजरत आप। जी मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि दौरान तदरीस जो है चंद चंद जो जरूरी काम करने के हैं, उनमें से जो सबसे जरूरी जो मैं समझता हूँ जो अहम है वो ये है कि तलबा को यानी स्टूडेंट्स को कमरे जमात में अपने साथ कनेक्ट रखना। बस सलात का मौजू है आपका, या सोम का रोजे के ऊपर आप गुफ्तगू कर रहे हैं, लेक्चर दे रहे हैं, तो दौरान तदरीस आप उनसे सवालात करें। हम्म यानी आपने पर्सनल रीडिंग हो गई, रीडिंग के बाद क्या बस आप क्वेश्चन हल करवा रहे हैं क्लास में, बोर्ड पर आपने एक सवाल लिख दिया, तो बिल्कुल जो एंड में जो तालिब इल्म तशरीफ रखता हो उससे पूछें, दरमियान में पूछें या फ्रंट से पूछें। यानी इस तरीके से ये है कि आप क्लास को हम आहंग रख पाएंगे। तो यानी तलबा से एक तो है सवालात करना दौरान तदरीस, हम्म, ताकि आप उनको अपने साथ राब्ते में रखकर, ताकि तलबा जो है जहनी तौर पर हाजिर रहें। तो जबरदस्त। इसके अलावा ये है कि आपके जब लेक्चर डिलीवर हो जाए, लेक्चर आपका कंप्लीट हो जाए, तो उसके बाद फिर आप उनको मौका देंगे वो भी सवालात करें। तो हम्म इससे ये होगा कि आपके मौजू पर आपकी पुख्तगी भी बढ़ेगी, आपके इल्म में भी इजाफा होगा। कि ऐन मुमकिन है कि ऐसे सवालात तलबा के जहन में आए जो आपके जहन में उस वक्त ना हो। इससे हम्म। आपको सीखने का भी मौका मिलेगा कि यानी आप उस वक्त अगर जवाब नहीं आता तो बंदा वो सवाल नोट कर ले, बाद में उस पर रिसर्च करके आइंदा क्लास में वो जवाब तफसील से शेयर कर दे। बहुत जबरदस्त, दोनों निकात बहुत आपके शुक्रिया। बहुत अहम थे, बहुत जबरदस्त थे। पहला तो ये कि तलबा को इंगेज रखना ये बहुत जरूरी होता है। अमूमन होता क्या है कि उस्ताद सबक पढ़ा रहे हैं, सामने दो चार हजरात बड़े यानी हमतन गोश होके वो सुन रहे हैं, और पीछे क्लास वाले क्या कर रहे हैं कोई पता नहीं चलता। और ऐसा अक्सर होता है, और वो कभी कागज के साथ खेल रहे हैं, कोई चीजें बना रहे हैं, कभी तो गपशप लगी हुई है, कभी क्या। बाज़ औक़ात तो ऐसे भी होता है कि वो तलबा उठ के क्लास से भी चले जाते हैं तो पता ही नहीं चलता। तो इधर से सबक भी चल रहा होता है। तो तलबा को एंगेज रखना। पिछले दिनों में एक इंडिया के एक टीचर हैं, हालांकि वो किसी असरी इदारे में पढ़ाते हैं, लेकिन उनकी बात मुझे बड़ी अच्छी लगी। वो कहते हैं कि मैंने तो अपने तलबा को इतने तक इजाज़त दी हुई है कि अगर आपको लगता है कि सबक बोरिंग हो रहा है तो आप जाके कोने में सो जाएं, मेरी तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। तो लेकिन उनका पढ़ाने का अंदाज इतना दिलचस्प है। आप कभी मुझे पर्सनल में मैसेज कीजिएगा, मैं उनकी वीडियो को ही आपको सेंड करूंगा। बंदा उनका एक एक जुमला जो है ना वो छोड़ नहीं सकता, और एक एक जुमले का दूसरी जुमले के साथ रब्त है, और उसका उनका अंदाज भी बड़ा प्यारा है। तो वो यानी खुली छूट दी हुई है। वो कहते हैं ये तो मेरी नाकामी हुई कि मैं सबक पढ़ा रहा हूँ और तलबा की तवज्जो मेरी तरफ नहीं है। तो ये तलबा को इंगेज रखना बहुत कामयाबी वाली सूरत हाल होती है कि अगर आप अपने तलबा को इंगेज कर सकते हैं तो गोया आप कामयाब हो गए हैं। आधा आधी कामयाबी तो आपको यहीं से हासिल हो गई है। फिर उसके बाद अगला मरहला आता है कि आपने पढ़ाना क्या है। तो ये कामयाबी होती है। ऐसा नहीं कि आप खुद भी अभी खुद एतमादी यानी आपके अंदर नहीं है और तलबा को भी एंगेज नहीं कर सकते, तो क्या होता है कि वो जो बाकी आधा काम है तो वो भी रह जाता है। तो पहली कामयाबी आपकी यही है कि तलबा को आपने अपने साथ एंगेज रखना है। दूसरी जो चीज़ आपने फरमाई वो ये थी कि क्लास के बाद या सबक पढ़ाने के बाद तलबा को मौका देना कि वो सवाल करें। और सवाल करने से क्या होगा कि उनको जो भी यानी मुश्किल पेश आ रही है सबक समझने में, तो वो पूछेंगे आपसे। और वो मुमकिन है कोई ऐसा जाविया होगा सबक पढ़ाने का या पढ़ने का या सोचने का, वो आपके जहन में नहीं आया होगा मुताला करते वक्त, शुरुआत देखते वक्त, कुछ भी करते वक्त। तो वो सवाल करने के बाद आप फिर उस जाविये से सोचेंगे।
اور وہ جو آپ نے پھر رات کو جو پڑھا ہوگا یا جو آپ نے پڑھایا ہے تو وہ پھر کڑیاں آپ ملائیں گے اور اس کو جواب دے کر کے مطمئن کرنے کی کوشش کریں گے. اس سے آپ کا اپنا بھی سبق پختہ ہوگا اور طلباء کے ذہن میں جو ایک وہ خلش تھی یا وہ ایک کمزوری رہ گئی تھی یا کمی رہ گئی تھی وہ آپ نے پوری کر دی. عموماً اس حوالے سے ایک ماحول سامنے آتا ہے، اکثر حضرات آپ نے بھی دیکھا ہوگا، وہ یہ ہے کہ طلباء کو سوال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، اور عموماً ایسا کوئی سوال کہ جو کسی استاد کی سوچ سے ہم آہنگ نہیں ہے، تھوڑا سا یعنی مختلف ہے. میں آپ کے چیٹ کی طرف بھی آتا ہوں جی، وہاں پہ بھی کچھ حضرات نے لکھا ہے. تو اگر وہ اس کے موافق نہیں ہے تو پہلے تو طلباء بھی ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ بھائی ایسا کوئی سوال نہیں کرنا کہ استاد جی ناراض ہو جائیں گے، اور انہوں نے تو ایسے پڑھا دیا ہے اور آپ نے بس اسی کے مطابق سوچنا ہے، اس کے خلاف نہیں سوچنا. تو یہاں سے نا وہ جو ایک تخلیقی سوچ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور وہ بندہ، اچھا یہ بات میری یاد رکھیں، اور اگر آپ کے پاس کاغذ قلم ہے تو اس کو نوٹ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی سوال جس کا جواب کسی طالب علم کو نہ ملے یا اس کو خاموش کروا دیا جائے، وہ سوال کبھی بھی اس طالب علم کے ذہن سے ختم نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ذہن میں مزید پختہ ہو جاتا ہے، اور وہ ایسا بیٹھ جاتا ہے وہ ساری زندگی نہیں نکلتا، اور وہ پھر اس کی تلاش میں لگا رہتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ کریں کوئی اچھی استاد مل جائے، اچھی رہنمائی مل جائے، یا اللہ تعالیٰ کا کرم ہو جائے تو وہ سوال حل ہو جاتا ہے، ورنہ وہ ساری زندگی وہ ذہن میں پیوست ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ کریں کہ اگر اس وقت آپ کا مطالعہ زبردست ہے اور آپ نے یعنی اس پہ اچھی خاصی دسترس ہے اور آپ اس کو مطمئن کر سکتے ہیں تو فوراً فوراً کر دیں. اگر نہیں ہے تو اس سے وقت لے لیں، اور وقت لینے کے بعد خود مطالعہ کریں. اگر سمجھ میں آتا ہے ٹھیک ہے، نہیں ہے تو کسی جاننے والے سے پوچھیں، اور پوچھنے کے بعد اس طالب علم کو مطمئن کریں. اور یہ کوئی ایپ کی بات نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ دیں کہ مجھے اس وقت مستحضر نہیں ہے، میں اس کو دیکھ کر کے آپ کو بتاؤں گا. اور ہم نے کئی دفعہ دیکھا کوئی چیز سمجھ نہیں آئی، استاد جی کے پاس گئے ہیں اور ان سے پوچھا ہے کہ جی یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی، اور ان کو پتا ہے کہ یہ طالب علم تھوڑے اچھے ہیں، اور ظاہر بات ہے استاد کے پاس وہی طالب علم جاتا ہے جو تھوڑا سا اچھا ہوتا ہے، وہ پوچھنے والا ہوتا ہے، وہ یعنی پڑھنے والا ہوتا ہے. تو وہ پھر انہوں نے ہمیں کبھی اس طریقے سے نہیں نمٹایا. اگر ان کو آتا بھی ہے اور تو انہوں نے فوراً نہیں بتایا، انہوں نے کہا کہ میں اس کو دوبارہ پھر دیکھ لوں گا اور پھر آپ کو بتاؤں گا. اور کئی کئی دفعہ ایسے ہوا. تو بلکہ اس سے ان کی عزت ہمارے ذہنوں میں کم نہیں ہوئی، بلکہ پہلے سے زیادہ بڑھ گئی، کہ انہوں نے ہماری بات کو، ہمارے سوال کو اہمیت دی اور خود اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے سوال کو حل فرمایا. تو بہت زبردست نکات تھے جی. آپ کا اس میں گرامی کیا تھا، آپ جنہوں نے ابھی گفتگو کی تھی؟ یہ جو صاحب تھے ابھی جنہوں نے ابھی یہ دو نکات بتائے تھے، ان کا نام کیا تھا؟ افضل علی عسکری صاحب، جی بہت شکریہ. اچھا کوئی اور بھائی ہمارے یا بہن وہ اگر اس میں اپنے تجربات بھی شیئر کرنا چاہیں کہ دوران تدریس وہ کن باتوں کا خیال رکھتے ہیں، تو پھر ہم آگے چلتے ہیں. چیٹ باکس میں بھی کچھ ساتھیوں نے کوئی اچھے دیے ہوئے ہیں، میں دیکھ لیتا ہوں، وہ میں بھی دیکھ لیتا ہوں. یہ ایک تو خلوص نیت لکھا ہوا ہے، یہ کون ہے جی؟ ارحم ضیاء صاحب ہیں. یہ بہت زبردست بات ہے کہ آپ کی نیت پڑھاتے وقت وہ بہت خالص ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آپ پڑھا رہے ہوں، نہ کہ اپنے نام و نمود کے لیے. بہت زبردست بات فرمائی ہے. دوسری چیز، معلم کا کتاب پر دسترس، اس پہ تھوڑی بہت بات تو ہوگی، کتاب پر یا جو سبق آپ پڑھانے لگے ہیں اس پر مکمل دسترس ہو. پھر جامع اور سادہ الفاظ کا استعمال کریں، یہ بہت زبردست بات ہے کہ آپ کی جو گفتگو ہے وہ ایک تو اس پورے موضوع کو احاطہ کیے ہوئے ہو، اور یعنی کوئی چیز آپ سے چھوٹ نہ رہی ہو. دوسرا یہ کہ الفاظ بہت سادہ رکھیں. سادہ سے مطلب کہ طلباء کی نفسیات کے مطابق، اس کو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ طلباء کی نفسیات کے مطابق ہوں، اور طلباء کے لیے ان باتوں کو سمجھنا اور وہ ان کو یعنی ذہن میں بٹھانا آسان ہو سکے. پھر اس کے بعد انہوں نے اگلی جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ ہے طلباء کی ذہنیت کے مطابق تعلیم. زبردست. پھر سوال و جواب کی اجازت، یہ زبردست ہونی چاہیے. اچھا پھر حوصلہ افزائی، معلم اور متعلم کے درمیان دوستانہ تعلقات یا ہمدردی، یہ بہت ضروری ہے. اچھا دوستانہ تعلقات کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے. استاد استاد ہوتا ہے، طالب علم طالب علم ہوتا ہے، ان کی دوستی کی کوئی یعنی صورتحال بنتی نہیں ہے، ان کا بہت مقدس رشتہ ہوتا ہے اور اس کو اسی کے دائرے میں رہنا چاہیے. ہاں
झिझक नहीं होनी चाहिए, यानी आप उनको इस तरह का माहौल फराहम कर दें कि उनके जहन में अगर कोई बात आ रही है तो वो पूछते हुए आपसे झिझक महसूस ना करें। और यानी आपसे अगर वो कुछ पूछना चाहें तो डर या खौफ के मारे वो खामोश ना हो जाएं, ये चीज़ ज़रूरी है। फिर उसके बाद क्लास में हमेशा हम आहंगी की ज़रूरत होती है और तलबा और तालिबात के साथ नरमी का मामला रखना चाहिए ताकि वो अपने मामलात को आसानी से बता सकें। अब पिछले दिनों में एक लेक्चर लिया मैंने, एक साहब थे, उनका एक इदारा है और अब बड़ा ज़बरदस्त, यानी कराची के लोग हैं वो, और नाम मैं नहीं बताऊंगा। वो अ, उनकी टीचर ट्रेनिंग चल रही थी, तो उसमें मैं भी शरीक हो गया। तो उन्होंने एक सवाल किया और उन्होंने कहा कि किसी भी उस्ताद की सबसे बड़ी खूबी क्या होनी चाहिए। तो हर एक ने अपने अपने तौर पे बताई, जिस तरह आप हजरात भी कुछ बता रहे हैं या यहाँ पे जिस तरह ये सिलसिला होता है बताने का, तो हर एक ने अपने अपने लिहाज से बताई कि वो हमदर्द हो, अ, यानी नरमी बरतने वाला हो, अपने मजमून में माहिर हो, और इस तरह करके ना सबने बताया। तो एक उन्होंने जब सबसे आरा ले ली तो उन्होंने खुद बताया कि जो सबसे बड़ी चीज है ना, वो है कि तलबा उस उस्ताद को अपना राजदार समझ सकें। और ये बहुत बाद में आता है, यानी किसी तालिब इल्म को पढ़ाई के हवाले से, अपने ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से या किसी भी हवाले से कोई मुश्किल आ रही है ना, तो वो अपने दिल की बात अपने उस्ताद से कर सके और उसको ये यकीन हो कि मेरे ये जो उस्ताद जी हैं ये किसी और से नहीं करेंगे। और ये मलिका बहुत बाद में पैदा होता है। और ये चीज़ अगर आपके अंदर पैदा हो जाती है तो वो कहते हैं कि आप सबसे बड़े ज़बरदस्त उस्ताद हैं। तो ये चीज़ भी होनी चाहिए। तो थोड़ा सा गैप यानी आपने ज़रूर रखना है, लेकिन अपने आप को इस तरह करके पेश करना है तलबा के सामने कि वो आपके साथ खुल करके बात कर सकें, अपने जहन की कोई भी चीज़ है तो वो आपसे शेयर कर सकें। और फिर आप में भी इतनी सलाहियत हो कि उस बात को रजदाराना तौर पर रख करके उनकी ज़बरदस्त किस्म की रहनुमाई भी कर सकें। और इसके लिए फिर और बहुत सारी महारतें ज़रूरी हैं। आपको ज़िंदगी गुजारने का ढंग खुद भी आता हो, आपने अच्छा खासा मुताला कर रखा हो, और फिर आपको यानी मुआशरे में क्या चल रहा है इन चीज़ों पर भी यानी अच्छी खासी दस्तरस होनी चाहिए। अच्छा, और कोई अपना तजुर्बा शेयर करना चाहेंगे जी, बोल करके? मेरे ख्याल से आप नहीं बोलना चाह रहे, तो फिर आप चाह रहे हैं कि मैं, जहनी सलाहियत से आपकी क्या मुराद है? यानी एक ही कोई सबक है या एक ही कोई जी। मौजू है, वो बच्चों की अच्छा। ज़हनी सलाहियत के, हाँ, यानी बच्चों की जहनी ज़हनी सलाहियत सलाहियत। को मद्देनजर रखते हुए एक टॉपिक है, वो आप एक क्लास में जा रहे हैं, आप बच्चों का लेवल और होगा, दूसरे में जाएंगे तो बच्चों का लेवल और होगा, तो आपने उसके मुताबिक या उन बच्चों की हाँ, जहनीत के मुताबिक उसको एक तो ये डिलीवर करना बात है। है इस जो ये साहब फरमा रहे हैं तसद्दुक साहब, एक तो ये चीज़ है। दूसरा, यानी हर क्लास के तलबा का जहनी लेवल अलग होता है। जो चीज़ें उला के बच्चे को पता है तो वो बहुत महदूद सी हैं। और या इसको दूसरे अल्फाज में मैं यूं कहूँ कि जो दर्जा सादिसा के तालिब इल्म को जो चीज़ें पता हैं वो शायद खामिसा या राबिया वालों को नहीं पता, या उला या सानिया वालों को नहीं पता। तो ये एक तो ये यानी सलाहियत होती है। यानी आपको पता है कि उन्होंने क्या क्या पढ़ रखा है, अगरचे वो उनको किस नौयत का आता है लेकिन पढ़ रखा है, उनके सामने से गुजर गया है। दूसरा ये कि हर क्लास में अगर आपके 20 बच्चे हैं तो 20 के 20 की जहनी सलाहियत जो है तो वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। आप इसको नहीं कह सकते कि एक तालिब इल्म है वो तमाम मज़ामीन में बिल्कुल यानी वो टॉप पे है, इसको सब कुछ आता है, दूसरा यानी उससे कम है, तीसरा नहीं, आप तरतीब नहीं लगा सकते। मुमकिन है किसी एक खास मजमून में कोई बैक बेंचर जो है तो वो सबसे ज्यादा काबिल हो, उसको वो चीज सबसे बेहतर आती हो। सर, क्योंकि यहाँ पे मैं कुछ ऐड करना चाहूंगी। अस्सलाम बिल्कुल। वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, बात ये है कि मैं मौलमा हूँ और एज अ टीचर भी रह चुकी हूँ। तो माशाल्लाह। असल में बात ये है कि जहनी सलाहियत का मैं इसलिए पूछ रही थी कि हम जब एक माशरे में निकलते हैं, कुछ बच्चों की जहनी सलाहियत कुछ मेडिकल इश्यूज की वजह से पीछे होती है। हम्म। तो हमारे अदारों में जो है ना, चाहे वो एक मदरसा है चाहे वो एक स्कूल है, उनको जो है टैकल करने की या हैंडल करने की उस बच्चे को सलाहियत नहीं है।
बिल्कुल ऐसे तो ही है, बिल्कुल इसमें मैं इस बात में आपसे ना 100% इतनी काबिलियत, इत्तेफाक करूंगा। एक काबिलियत नहीं है जो परफेक्ट है, उसको हर तालीमी इदारा, हर मदरसा अपना एक टैग देना चाहता है, हम्म, उसे उसे अपनी प्रोडक्टिविटी का जरिया बनाना चाहता है, अपने नाम का जरिया बनाना चाहता है। ऐसे ही है। लेकिन जो थोड़े से पीछे हैं उनके बारे में हमारा इस्लाम जो है, हमारा दीन इस्लाम है, हम दूसरों को एक एतदाल में रहने का, हर चीज को साथ लेके बैलेंस चलने का दर्स तो देते हैं, लेकिन हमें अमली तौर पे नजर कहीं नहीं आ रहा। तो ये इसकी आपकी बात मैं, जबरदस्त है। मैं आपकी इस बात से ना शदीद मुत्तफिक हूँ। यानी मुझे बहुत सारी चीज़ें इस तरह की पढ़ने और सुनने को मिली, वो इसी हाँ चीज़ जी, को यानी मज़ीद अच्छे तरीके से समझाती हैं। अब देखें, स्कूल में या मदरसे में एक ख़ास निसाब होता है, ठीक है? हाँ और जी, उस निसाब के मुताबिक तलबा को जांचा जाता है कि अगर वो उसको आता है तो वो काबिल है, अगर नहीं आता तो वो काबिल नहीं है, ठीक है? और इसकी मिसाल बड़ी अजीब सी दी थी, अगर आप इसको लें कि एक किताब थी 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल, तो उसमें आगे चल के उन्होंने इस पे थोड़ी सी बात की थी। अब मिसाल के तौर पे एक स्कूल है जानवरों का, और उसमें सबको कहा जाए कि यानी एक क्लास बना दी और उसमें मुख्तलिफ जानवर हैं जो इकट्ठे यानी वो पढ़ रहे हैं एक ही क्लास के अंदर। तो वहां पे अगर ये इम्तिहान रख दिया जाए कि जो दरख्त के ऊपर पहले चढ़ जाएगा तो वो पास है या उसकी पहली पोजीशन है, तो जाहिर बात है गुलेरी और इस तरह की जो चीजें हैं जो दरख्तों के ऊपर चढ़ सकती हैं तो वो तो पहले नंबर पे आ जाएंगी। और जो ऐसे जानवर हैं जो नहीं चढ़ सकते, अब हाथी नहीं चढ़ सकता तो वो तो हालांकि बहुत भारी भरकम है, सारा कुछ है, लेकिन वो ऊपर नहीं चढ़ सकता तो वो रह गया। अच्छा, फिर अगर तैरने का उसी क्लास वालों को कहा जाए कि आप सबका तैरने में मुकाबला है, तो अब उसमें मछली तो पहले नंबर पे आ जाएगी और बाकी जानवर पीछे रह जाएंगे। केचुआ थोड़ा सा कोशिश करेगा, आगे तक जाएगा, लेकिन वो यानी दूसरे तीसरे नंबर पे आ जाएगा। अच्छा, फिर इसी तरीके से अगर उनको कहा जाए कि किसी चीज को चीर फाड़ करके यानी खाना है, तो उसमें शेर और दरिंदे जो हैं तो वो पहले नंबर पे आ जाएंगे, बाकी जानवर उसमें पीछे रह जाएंगे। तो वो यानी उनके समझाने का मकसद ये था कि मुख्तलिफ अजहान को या मुख्तलिफ सलाहियतों के लोगों को एक ही चीज में यानी मुकाबला करवाया जा रहा है, और वो यानी बाज की सलाहियत उसमें नहीं है। जी तो जी ये चीज है। अच्छा, बहुत सारे अभी जो ट्रेंड चला है ना कुछ अरसे से, वो होम स्कूलिंग का चला है। और जी होम जी स्कूलिंग के हवाले से एक बड़ा यानी उनका ये भी मौकफ है कि जो बच्चों का पसंदीदा मौजू है हम सिर्फ वही पढ़ाएंगे। और अभी आपको पता है जिस तरह के गूगल ने भी और एप्पल वगैरह ने भी और बड़े बड़े इदारों ने डिग्रियों का कंसेप्ट खत्म कर दिया है। वो कहते हैं कि आपको अगर कोई स्किल आती है जो हमें मतलूब है, तो बस वो बंदा हमें चाहिए, हमें डिग्री नहीं चाहिए। तो उन्होंने अब क्या किया है कि स्किल्स पे जोर देना शुरू कर दिया है और वो नहीं पढ़ाते। और वो कहते हैं कि अगर एक बच्चे का यानी इंग्लिश से कोई लगाव ही नहीं है, उनका अगर वालिद साहब का कारोबार अगर चाइना में है तो उसको चाइनीज जुबान आनी चाहिए, इंग्लिश में न भी आए तो कोई मसला नहीं है। तो वो कहते हैं कि चाइनीज उसके लिए ज्यादा जरूरी है। तो यूं करके उन्होंने ये किया हुआ है कि स्कूल में या मदरसे में बहुत सारी ऐसी चीजें भी उनको पढ़नी पड़ती हैं जो निसाब में शामिल है, हालांकि उनका कोई उसमें ज़ौक नहीं होता। खैर, ये एक इजाफी बहस थी। तो जो चीज हमारे लिए है अभी यहाँ पे इस क्लास से मुतल्लिक है, वो ये है कि तलबा की जहनी सलाहियत और इनफरादी तवज्जो ये जरूर होनी चाहिए। अगर आप जी यानी सिर्फ काबिल काबिल बच्चों को लेकर के उन्हीं पे फोकस रखते हैं और आपका सबक भी उनके लिए है, और आप जब वो इम्तिहान ले लेते हैं तो आप यानी पेनाफ्लेक्स छपवा के जगह जगह पे उनकी तस्वीरें लगा के तो अपनी पब्लिसिटी कर रहे हैं, तो गोया ये हमारा मकसद हल नहीं हुआ। तो क्लास के बाकी बच्चे कहाँ गए? और यानी जो मुतवसित हैं या कम दर्जे के हैं तो उनका क्या होगा? तो उनको भी साथ लेकर के चलना एक अच्छे उस्ताद की यानी ये खूबी होनी चाहिए कि वो सबको साथ लेकर के चल सके। जबरदस्त आपका ये नुक्ता था, जबरदस्त, हमें इससे भी बहुत कुछ सीखने को मिला जी। और कोई, किसी ने मजीद कुछ लिखा है चैट बॉक्स में? एक अजीम उस्ताद की खूबी सब्र है, बिल्कुल। एक अजीम उस्ताद बेहतरीन तदरीस से नोएडा जरा इस्तेमाल करता है, और जबरदस्त। अच्छा, दूसरा नुकता ये भी है कि डीमोटिवेट नहीं करना चाहिए। हाँ ये कुछ होता है। बच्चे वो
मोटिवेशन बच्चे को हमारे निज़ाम तालीम में अक्सर औकात ये बात देखी है कि आप ये कर नहीं सकते। ऐसे जुमले जो है ना डीमोटिवेशनल की तरफ इशारा करते हैं। डीमोटिवेट नहीं करना चाहिए, बच्चों को हमेशा मोटिवेशनल तरीके से लेकर चलना चाहिए और उनमें इंकरेजमेंट पैदा करनी चाहिए, आप ये कर सकते हो। हाँ हमें बिल्कुल। उन्हें एज अ गोल लेकर चलना, उनके सामने एक गोल सेट कर दें कि आप ये कर सकते हो बेटा, आप ये अचीव करोगे। बिल्कुल तो इस तरीके से हम अपने निज़ाम तालीम में बजाय किताबों के निसाब के बेहतरी लेकर आ सकते हैं। और अगर आपने ये चीज उनमें पैदा कर दी, एतमाद पैदा कर दिया कि आप कर सकते हो, तो भले वो उस वक्त तो शायद आपको उसकी कर दी कोई खास ना नजर आए, लेकिन उसके अंदर जो एतमाद बैठ गया वो जिंदगी भर उसको काम जी देगा और वो कभी ना कभी बहुत कुछ कर जी लेगा। चलेगा। लेकिन अगर उसको बहुत कुछ आता भी होगा, लेकिन आपके हौसला शिकनी की वजह से उसका मिजाज ऐसा बन गया, तो वो कभी जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकेगा। ये चीज होती है। अच्छा, अब चूंकि आधा वक्त हो गया है, आप हजरात की आराबी हमारे सामने आ गई, मजीद भी मैं देख लेता हूँ, कोई चेट इस तरह की आई नहीं है। तो अच्छा, अब हम इस तरफ आते हैं कि एक मुदर्रिस को यानी जो चंद एक जरूरी करने के काम है वो क्या है, या क्या काम करने चाहिए, ठीक है। तो उसको हम अगर कैटेगराइज करें और कुछ उसकी तकसीमात करें, तो कुछ काम ऐसे होते हैं जो आपने सबक से पहले करने के होते हैं, और कुछ कामों का आपने ख्याल रखना होता है दौरान तदरीस, और कुछ ऐसे काम होते हैं जो आपने सबक की बात करने के होते हैं। तो वह ये तीन किस्में हो गई, और आज हम इंशाल्लाह इन्हीं तीन चीज़ों पे बात करेंगे कि कुछ काम हमने यानी सबक पढ़ाने से पहले करके जाना है, और कुछ काम हमने दौरान तदरीस का ख्याल रखना है, और कुछ काम ऐसे होंगे जो हमने सबक के बाद करने होंगे। तो सबसे जो पहली चीज़ है, जो सबसे पहले करने का काम है, वो ये है, जिस तरह अभी हमारे एक भाई ने कहा भी, कि इल्मी तैयारी वो आपकी मजबूत होनी चाहिए। और जहाँ कहीं से हो सकता है कि आपको यानी मुकम्मल ये एतमाद हो कि जो आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ वो मुझे 100% आता है। और ये बात मेरी याद रखें कि अगर आपको खुद 100% आता है, तो वो आप कम से कम 70% जो है ना तलबा तक पहुंचा पाएंगे। लेकिन अगर आपको खुद ही 70% आता है, तो वो आप 30 या 40% से आगे नहीं बढ़ पाएंगे, आप ये नहीं समझा पाएंगे। और फिर वो तलबा कितना समझेंगे, आप खुद अंदाजा लगा लें। तो हमारे एक तो साजी थे, तो वो हमें फरमाया करते हैं, वो माशाल्लाह काबिल भी बहुत है और पाकिस्तान भर में उनका बड़ा नाम है। तो वो कहते हैं कि मैं हमेशा 100% की तैयारी करके आता हूँ, और तकरीबन 70% मवाद जो है तो आपके सामने मैं डिलीवर करता हूँ। 30% मैंने बचा के रखा होता है उन लोगों के लिए जो सवाल करते हैं, और उन लोगों के लिए जो यानी इश्काल करते हैं, या उनको कोई एतराज होता है, उनके लिए मैंने बचा के रखा होता है। और उनकी वाकईदान सलाहियत भी है, मुझे उनकी बात पे कामिल यकीन है। लेकिन मैं अगर हम लोग अपने बारे में सोचें, हमारे पास तो होता ही वही है जो हम तैयार करके आते हैं, और फिर वो पेश करने की कोशिश करते हैं तो उसमें भी कामयाब नहीं हो पाते। तो सबसे जो ज़रूरी और बुनियादी चीज़ ये है कि हमें अपने मजमून पर कमांड होनी चाहिए। अब जैसे ही अभी साल का शुरू है, तो जो किताब आपके ज़िम्मे में लगी हो, तो बराह करम सबसे पहले तो वो पूरी किताब खुद पढ़ लें। यानी ऐसे ना करें कि बस जब आएगी तो देखी जाएगी, नहीं। सरसरी सा वो पूरी किताब को दोहरा लें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस किताब में क्या कुछ है, और कहाँ कहाँ पे मुझे वो चीज़ें सही से आती हैं, और कहाँ कहाँ मेरी कमजोरी है, और उसको फिर आहिस्ता आहिस्ता दूर करते रहें। एक काम तो ये करें। दूसरा ये कि जब आप अब सबक पढ़ाने लगे हैं, तो उससे पहले जो उस सबक के दौरान कोई सरफी तहकीक करनी है, कोई नहवी तहकीक करनी है, जो फिकही कोई नुक्ता सामने आ रहा है, तो पहले से उसकी तैयारी करके जाएं। और कोशिश ये करें कि अगर मिसाल के तौर पे आप दर्जा राबिया में पढ़ाते हैं, मिसाल के तौर पे, और वहाँ पे चूंकि यहाँ पे तो एक गुलदस्ता है हमारे पास, विफाकुल शिया से भी हैं, विफाकुल सलफिया से भी हैं, और विफाकुल मदारिस से भी हैं, तंजीमुल मदारिस से भी हैं। तो मुझे अंदाज़ा नहीं है कि आपके यहाँ क्या क्या किताबें पढ़ाई जाती होंगी। तो अगर आप मिसाल के तौर पे नहव की कोई किताब चौथे दर्जे में पढ़ाते हैं, तो आप नहव की वही जगह दर्जा सालिसा की किसी किताब में देख करके जाएं। आपको ये नहीं पता चल जाएगा कि वहां पे तलबा ने क्या पढ़ा हुआ है, और आज मैं क्या चीज उनके सामने रखने लगा हूँ। ठीक है, तो ये या रखने लगी हूँ, मालूमात भी हैं, तो यानी उसी किताब की वही वाली बहस पिछले दर्जे में भी देख करके जाएं, उस किताब में देख करके जाएं, इससे आपको बहुत फायदा होगा।
یعنی آپ کی صرفی لغوی تحقیق بھی مضبوط ہو گئی، آپ نے پچھلا جو یعنی پچھلے درجے میں انہوں لوگوں نے جو کچھ پڑھا ہوا ہے وہ بھی آپ نے دیکھ لیا، اب آپ کی ایک کمانڈ ہو گئی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ کا دورانیہ کیا ہے پیریڈ کا، یعنی 35 منٹ کا ہے، 45 منٹ کا ہے، 1 گھنٹے کا ہے، کیا ہے؟ تو پھر اس کو نا تھوڑا سا تقسیم کر لیں، کچھ حصہ آپ شروع میں یہ رکھ لیں کہ میں نے اتنی دیر میں گزشتہ سبق سے متعلق سوالات کرنے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ضرور ہونے چاہیے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ طلباء کو پچھلے سبق کے ساتھ ربط محسوس ہوتا ہے اس کا، کہ آج جو ہم پڑھنے لگے ہیں تو اس کا پچھلے سبق کے ساتھ جوڑ کیا ہے، ربط کیا ہے، یہ چیز ضرور کریں۔ پھر اس کے بعد یہ کریں کہ آپ اپنے آج کے موضوع کی طرف آئیں کہ آج ہم کیا پڑھنے لگے ہیں، اور اس کا خلاصہ سب سے پہلے بیان کر دیں۔ بعض اساتذہ کی عادت ہوتی ہے کہ وہ پہلے سے نشان لگوا دیتے ہیں کہ آج ہم یہاں سے لے کر یہاں تک پڑھیں گے اور اس سبق میں اتنی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، یہ بہت زبردست ترتیب ہے۔ بہرحال آپ کو اندازہ نہ ہو کہ کہاں تک وہ تیاری کی ہوئی ہے یا کہاں تک ہم جا سکتے ہیں، تو کم از کم جہاں تک آپ کو یقینی ہے وہاں تک کا خلاصہ ضرور بتا دیں کہ یہاں تک تو یہ بات بیان کی گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ چیز آپ ضرور کر لیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہ بھی ہوتا ہے کہ کہیں کہیں غیر رہائشی مدرسے ہوتے ہیں یا طلباء کو آپ کو پتا ہے کہ سیکنڈ ٹائم پہ تکرار کا یہ متعلقہ وقت نہیں ملنے لگا، اندازہ ہو جاتا ہے نا بعض مدارس میں، تو آپ سبق کا کوئی آخری وقت متعین کر لیں کہ جس میں اسی گھنٹے کے دوران ہی طلباء اس سبق کو دہرا لیا کریں۔ یہ ہم نے ایک دو جگہوں پہ دیکھا کہ وہاں پہ ایک مدرسہ تھا ہی غیر رہائشی، وہاں پہ تو پکا پکا یہ سلسلہ ہوتا تھا، اور وہاں پہ اساتذہ کی دوران یعنی سال کے شروع سے ہی یہ ترتیب رہتی تھی، اور ان کو بتا دیا جاتا تھا کہ آپ نے آخری 10 منٹ پکے اس کام کے لیے چھوڑ دینے ہیں کہ طلباء وہ سبق آپس میں دہرا لیں وہیں پر۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی رہائشی مدرسہ بھی تھا تو وہاں پہ ایک دو اساتذہ کو میں نے دیکھا کہ وہ یوں کرتے تھے پورا سال، وہ جب یعنی پڑھا لیتے تھے پھر اس کے بعد آخری 10 منٹ ہمیں دے دیتے تھے کہ آپس میں یہ سبق دہرا لو، اور جہاں سے سمجھ نہیں آ رہا تو پوچھ لو، بیٹھے بیٹھے وہ پھر سمجھا بھی دیتے تھے۔ تو یہ چیز آپ ضرور کر لیں کہ وہ جو آپ کے پاس 35 منٹ ہیں، 45 منٹ ہیں، تو اس میں اس سبق کو اس طریقے سے آپ نے تقسیم کیا ہوا ہو کہ گزشتہ سبق کے ساتھ آپ کا یعنی ربط بھی ہو جائے، اور جو آپ نے سبق بیان کرنا ہے وہ بھی اچھے انداز سے آپ بیان کر لیں، اور پھر آخر میں پھر خلاصہ اور تھوڑا بہت اس کے تکرار کا وقت آپ دے دیں، اور یوں کر لیں گے تو یقین جانے طلباء کی بہت بڑی مشکل آسان ہو جائے گی، اور وہ سال کے آخر میں آپ کو دعائیں دے رہے ہوں گے، جب وہ پیپر کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے نا تو بہت دعائیں دے رہے ہوں گے۔ ہم ایسے اساتذہ کو دوران سال تو بڑے تنگ ہوتے تھے، لیکن بعد میں بڑی دعائیں دیتے تھے کہ بھائی انہوں نے اپنی کتاب کا حق ادا کر دیا ہے، اس کی تیاری کرنے کی اب اتنی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد ابھی جس پہ بات ہوئی کہ طلباء کی ذہنی صلاحیت کا ضرور اندازہ لگا لیں کہ ہماری کلاس میں جو طلباء ہیں ان کی ذہنی صلاحیت کیا ہے۔ ظاہر بات ہے سارے ذہین بھی نہیں ہوتے، سارے غبی بھی نہیں ہوتے، اچھا متوسط کے بھی پھر بہت سارے درجات ہیں، یعنی اگر 15 بچے متوسط آپ شمار کرتے ہیں، 2-3 کو آپ پوزیشن ہولڈر کہہ لیں، 2-3 کو آپ یعنی غبی کہہ لیں گے، ان کو تو کسی صورت میں نہیں آتا، لیکن درمیان میں بھی ایک بہت بڑی تعداد ہوتی ہے، اور وہ ہر ایک اپنے اپنے درجے کا متوسط ہوتا ہے۔ تو ہر ایک کے ذہن کے مطابق سوچیں کہ میں اپنے سبق کو کیسے اچھے انداز سے پڑھا سکتا ہوں۔ یہ آپ کی ایک خوبی ہونی چاہیے کہ آپ کے سبق کو غبی بھی سمجھ لے، متوسط بھی سمجھ لے، اور قابل تو ویسے بھی سمجھ جاتا ہے، وہ تو آدھا سبق تو رات کو مطالعے سے ہی وہ حاصل کر لیتا ہے، باقی استاد سے رہنمائی مل جاتی ہے۔ اور غبی ایسا ہو یعنی کہ آپ کے سبق پڑھانے کے بعد اس کے ذہن میں کم از کم کوئی بات نہیں رہنی چاہیے، تو یہ ضرور کریں۔ پھر اس کے بعد آپ ذرائع کا ضرور استعمال کریں، جو جدید وسائل ہیں یا ذرائع کے لیے ان کو، مثال کے طور پہ بورڈ ہے، بورڈ کا استعمال مدارس میں بہت کم ہوتا ہے، اور ہماری کوشش چونکہ زیادہ مدارس میں ہوتی ہے تو یا ہمارے سامنے جو طبقہ ہے تو وہ مدارس سے متعلق ہے، تو بورڈ کا استعمال ضرور کریں، اور خاکے ضرور بنائیں بورڈ کے اوپر، اس کی اقسام بنا دیں۔ بورڈ کا استعمال کرنے کا فائدہ یعنی یہ کمی ہے ہمارے یہاں، بہت سارے مدارس ایسے ہیں جہاں تو بورڈ نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہوتی، مجھے ابھی بھی پتا ہے کئی سارے مدارس میں یعنی نہیں ہوتا، بورڈ ہی نہیں ہوتا، اگر ہے تو اس کا استعمال کم ہے۔ تو یہ ضرور ہونا چاہیے کہ آپ سبق کو اس انداز سے لکھیں کہ وہ یعنی اس لحاظ سے تیار کریں کہ کچھ چیزیں آپ نے بورڈ کے لیے رکھی ہوں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ خود ہمیں بھی یعنی اگر ٹیچر نے کوئی بات زبانی بتائی ہے تو شاید اتنی ذہن میں نہیں بیٹھی، لیکن جب اس کا خاکہ بنا دیا بورڈ کے اوپر
اور اس پہ انہوں نے سمجھا دیا کہ یہ چیز ہے اور پھر اس کی اتنی اقسام ہیں اور اس کی پھر یہ تعریف ہے، اور وہ کچھ اگر انہوں نے ایک ڈائیگرام کی شکل میں بورڈ پہ بنا دی تو وہ بڑے اچھے سے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے۔ تو کچھ بصری طلباء ہوتے ہیں کلاس میں جن کو وہ چیز دیکھ کر کے سمجھ میں آتی ہے یا وہ اس کو اچھے سے سمجھ سکتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ضرور کریں۔ اس کے علاوہ کچھ اور ذرائع بھی ہو سکتے ہیں، آج کل تو جدید ٹولز ہیں، کوئی چیز اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اچھی ویڈیو ہے کہی جا سکتی ہے، دیگر چیزیں ہیں، لیکن بورڈ کا استعمال تو کم از کم یہ ضرور ہونا چاہیے کسی بھی مدرسے کے استاد کے لیے۔ اور پھر اس کے بعد ایک بہت بڑی چیز ہوتی بھی ہے لیکن یا دہانی کے طور پہ میں پھر عرض کر دیتا ہوں کہ روحانی ترقی، ٹھیک ہے، روحانی اور اخلاقی تیاری یہ بھی ضرور کر کے آئیں۔ یعنی جس طرح میں نے گزشتہ کسی کلاس میں بھی ذکر کیا تھا کہ جو اساتذہ ہوتے تھے تو وہ طلباء کے لیے، کمزور طلباء کے لیے رات کو اٹھ اٹھ کر دعائیں بھی کیا کرتے تھے۔ تو یہ چیز ضرور ہونی چاہیے جی کہ اللہ تعالیٰ کریں کہ میرے سبق میں تاثیر پیدا ہو جائے یا سبق میں اچھے سے بچوں کو سمجھا سکوں، یا اللہ تعالیٰ کریں کہ میرے اس سبق سے طلباء مستفید ہو سکیں، تو دعا ضرور کرنی چاہیے اور یہ اپنا معمول بنا لینا چاہیے۔ ایک مدرس کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ وہ نمازوں کے بعد یا کم از کم کسی خاص نماز میں وہ ضرور ترتیب بنائے اپنے لیے اس معاملے میں دعا کرنے کی کہ اللہ تعالیٰ کریں کہ بہت مقدس پیشہ ہمارے ذمے ہے، جو شخصیت ساز پیشہ بھی ہے، جو انبیاء کرام کا یعنی پیشہ رہا ہے، اگر یہ ہم کرنے لگے ہیں اور روحانی لحاظ سے ہم خود کمزور ہیں تو ہمارا سبق کبھی مؤثر نہیں ہو سکتا اور ہم کبھی طلباء کے اوپر زیادہ اثر انداز نہیں ہو سکتے۔ بہت سارے آپ نے ایسے اساتذہ بھی دیکھے ہوں گے، شاید ان کی زبان میں اتنی سلاست نہیں ہوگی یا وہ اتنا اچھے سے نہیں بول سکتے ہوں گے، سبق اتنا اچھے سے نہیں پڑھا سکتے ہوں گے، لیکن ان کی تقوی اور پرہیزگاری کی وجہ سے طلباء ان سے بہت محبت کرتے ہیں اور ان کا سبق بھی بہت زبردست یعنی طلباء کو سمجھ میں آ جاتا ہے۔ تو اس کے پیچھے حالانکہ ان کی کمیونیکیشن سکل نہیں ہوتی، ان کے پیچھے وہ ان کا تقوی ہوتا ہے، ان کی پرہیزگاری ہوتی ہے، یہ ضرور کر کے جائیں۔ پھر اس کے بعد نفسیاتی طور پہ آپ زبردست ہوں، اگر آپ خود ڈرے ہوئے گئے ہیں اور سہمے میں ہیں، آپ کے کندھے نیچے کو لٹکے ہوئے ہیں اور یعنی ذہنی طور پہ آپ مطمئن نہیں ہیں کہ یار پتہ نہیں آج کیسے پڑھا سکوں گا، تو پھر آپ نہیں پڑھا سکیں گے۔ آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کے اندر خود بھی اعتماد ہو، ٹھیک ہے جی، اعتماد آپ کے اندر ہونا چاہیے اور آپ کو یعنی اپنی صلاحیت پہ اس قدر بھروسہ ہو کہ میں آج جو پڑھاؤں گا انشاءاللہ ان کو سمجھ میں آ جائے، یہ ضرور کریں۔ اچھا، پھر کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو دوران تدریس کرنے کے ہوتے ہیں، یعنی اب آپ گویا کمرہ جماعت میں چلے گئے ہیں اور وہاں پر جا کر کے آپ نے کلاس کیسے پڑھانا ہے، تو اس میں سب سے بنیادی چیز میں نے ابھی اس کا ہلکا سا ذکر بھی کیا کہ ربط ضرور رکھیں، یعنی گزشتہ سبق کے ساتھ اس کو جوڑیں کہ گزشتہ کلاس میں ہم نے یہ چیز پڑھی تھی اور آج ہم یہ پڑھنے لگے ہیں۔ اور اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک معمول بنا ہوا ہو کہ آپ پچھلے سبق سے متعلق سوال کچھ تیار کریں اور وہ طلباء سے پوچھیں، اور پوچھنے کی بھی ترتیب الگ الگ ہونی چاہیے۔ آپ ایسے نہ ہو کہ آپ ہمیشہ دائیں طرف سے شروع کر رہے ہوں کہ ثواب ہوتا ہے، اور ہمیشہ نیک کام جو ہے تو دائیں طرف سے شروع کرنا ہے تو وہ پھر ہمیشہ دائیں طرف والے بیچارے رگڑے جائیں گے۔ اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ یعنی یہ ترتیب بھی پکی ہو جاتی ہے کہ ایک طرف دائیں طرف والے دوسری طرف بائیں طرف والے، تو یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ تو آپ یعنی کسی وقت کسی بھی طالب علم سے پوچھ سکتے ہوں تو طلباء سارے کے سارے تیار ہو کر کے آئیں گے اور ہر ایک کو خدشہ ہوگا کہ اس وقت مجھ سے بھی پوچھا جا سکتا ہے، تو وہ سارے اس لحاظ سے تیاری کریں گے۔ ورنہ عموماً ہوتا ایسے تھا کہ ہمیں پتہ تو ہوتا تھا کہ آج ہمارا نمبر ہے، تو میں چونکہ دوسرے نمبر پہ بیٹھتا تھا تاجی کی اس طرف، تو مجھے پتہ ہوتا تھا کہ اگر سوال کریں گے تو پہلے یہاں سے یہاں تک یہ ساتھی قابل ہیں یہ سنا دیں گے، دوسرا نمبر میرا ہے، میں نے یہاں سے یہاں تک تیار کر لینا ہے، تو بس باقی سبق کی چھٹی۔ یوں نہیں ہونا چاہیے۔ تو آپ یوں کریں کہ کسی سے بھی یعنی ان کا نام لے لیں اور ان سے کہیں کہ آپ یہاں سے سنا دیں، یا اور اس کا ایک اور بھی میں آپ کو طریقہ بتاؤں کہ فوراً پہلے ایسے نہ کریں کہ نام لے کر کے اس کو متعین کر دیں کہ آپ سنائیں، نہیں، اب یوں کریں سوال پہلے دوہرا دیں، پہلے سوال دوہرا دیں، پھر اس کے بعد ڈھونڈنے لگ جائیں کہ یہ مجھے کس سے پوچھنا چاہیے۔ ہوتا کیا ہے کہ تھوڑا بہت وقت مل جاتا ہے اس کو سوچنے کا کہ بھائی یہ سوال تو یہ ہے، اب دیکھتے ہیں کس کی باری آتی ہے۔ اگر آپ پہلے متعین کر لیں گے اور پھر سوال پوچھیں گے تو وہ بیچارے کا ذہن بعض اوقات معاف ہو جاتا ہے اور وہ کچھ بتانا بھی چاہتا ہے تو بتا نہیں سکتا، تو تھوڑی سی یہ ترتیب کا بھی خیال رکھیں۔ اچھا،
ایک تو یہ کام کر لیا آپ نے آتے ہی کہ ربط ضرور کریں، آپ خود بیان کر لیا یا سوال کر کے کر لیا، ہو گیا. پھر اس کے بعد اب آپ نے نئے سبق کی عبارت یعنی اس کی طرف آ جانا ہے، اور کوشش یہ کریں کہ عبارت ہمیشہ طلباء کے ذمے ہو. طلباء ضرور پڑھ کر کے آئیں، یعنی تیار کر کے آئیں اور پھر ان سے سنیں. ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے مدارس میں ہر درجے میں 2 کتابیں تو ایسی ہوتی تھیں جو طلباء کے ذمے میں ہوتی تھیں، جو طلباء نے رات کو خود تیاری کرنی ہے اور صبح جا کر کے استاد کے سامنے اپنا مطالعہ رکھ دینا ہے اور انہوں نے سبق اپنا سنا دینا ہے. اور پھر استاد کیا کرتے تھے کہ اس میں سے صرف غلطیاں نکالتے تھے اور کوئی اضافی چیز بتانی ہوتی تھی تو بتا دیتے تھے. اور وہ کتابیں ہوتی بھی اس لیے یعنی متعین کی جاتی تھیں کہ تھوڑی مشکل بھی ہوتی تھی طلباء کے لیے، یعنی ان کو کافی محنت کرنی پڑتی تھی، اور دوسرا یہ ہوتا تھا کہ تاکہ ان کی صلاحیت بن سکے تو استاد نے صرف رہنمائی کرنی ہوتی تھی، یہ بڑا فائدہ ہوتا تھا. تو یہ کریں کہ یعنی عبارت ضرور طلباء سے پڑھوائیں، یہ ضرور کریں. پھر اس کے بعد جس پہ بات ہو بھی چکی کہ آپ کا پورا سبق اس طریقے سے تیار شدہ ہو کہ طلباء آپ کے ساتھ انگیج ہو سکیں. ایسا نہ ہو کہ آپ سبق پڑھا رہے ہیں اور طلباء کھیل رہے ہوں، نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. اچھا اس پہ چونکہ زیادہ بات میں نہیں کروں گا. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اپنے وقت کو مختلف امور کے لیے یعنی آپ نے تقسیم کرنا ہے، جس پہ ابھی بات ہم نے کی کہ شروع کا کچھ حصہ آپ کو پتا ہو کہ 10 منٹ ہم نے اس پہ بات کرنی ہے، پھر اصل سبق کے لیے اتنا دورانیہ ہوگا، اتنے منٹ میں میں نے عبارت سن لینی ہے، اتنے منٹ میں اس کا ترجمہ ہو جائے گا، اتنے منٹ میں اس کی تشریح ہو جائے گی، اور اتنے منٹ میں آخر میں خلاصہ سنا کر کے میں ان کو تکرار کا وقت دے دوں گا. اگر تکرار کا وقت نہیں بچا تو وہ کر لیں گے، لیکن یہ آپ کے ذہن میں ایک خاکہ ضرور تیار ہو. اور ایسا نہ ہو کہ آپ سبق پڑھا رہے ہیں اور ابھی صحیح پیک پہ پہنچے ہیں اور پیریڈ کا وقت ختم ہو گیا، تو اب گویا آپ ایک کامیاب استاد نہیں، آپ کو پتہ نہیں ہوا کہ بھئی کیا ہوا میرے ساتھ. پھر اس کے بعد جو گفتگو کریں تو طلباء کی نفسیات کے مطابق کریں، ٹھیک ہے، اس پہ بھی بات ہو گئی. پھر شروع اور آخر میں خلاصہ بیان کرنا ہے، اس پہ بھی بات ہو گئی. پھر یہ ضرور کریں کہ آپ کے ادارے میں اگر لائبریری ہے، اور اکثر جگہوں پہ ہوتی ہے، کچھ کتابیں وہاں پہ رکھی ہوئی ہوتی ہیں، تو آپ یوں کریں کہ طلباء کو لائبریری ضرور بھیجا کریں. اور اس سے پہلے ضروری ہے کہ آپ کو خود بھی پتا ہو کہ کس عنوان پہ کون کون سی کتابیں ہماری لائبریری میں موجود ہیں، اور پھر ان کی رہنمائی کر دیں کہ بچے آپ نے جانا ہے اور جا کر کے اس کتاب کا مطالعہ کر کے آ جانا ہے، ٹھیک ہے. یا پوری کلاس کی آپ ذمہ داری لگا دیں کہ آپ لوگ جایا کریں اور مطالعہ کر کے آیا کریں، اور جو کچھ آپ سیکھیں تو مجھے بھی بتا دیا کریں، ٹھیک ہے. تو آپ کو ایک رپورٹ ملتی رہے گی کہ ہم نے کیا کیا چیزیں پڑھی ہیں. اچھا پھر اس کے بعد جو آخری کام کرنے کا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جی کہ آپ نے جائزہ لینا ہے طلباء کا، کہ آپ کو پتہ چلے کہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ آپ نے زبردست قسم کی محنت کی ہے، پورا سال زبردست کر کے پڑھایا اور بہترین آپ کا یعنی وہ یعنی اپنے ذہن میں رکھا ہوا ہے کہ میں نے تو اس دفعہ حق ادا کر دیا کتاب کا، لیکن جب رزلٹ آیا تو پتہ چلا کہ طلباء نے تو اس میں صرف 50% یا 60% نمبر لیے ہیں. تو وہ ہوا کیا کہ آپ نے صرف پڑھانے پہ توجہ دی، آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ طلباء کو کتنا سمجھ میں آیا، ٹھیک ہے. تو یعنی اس پہ توجہ نہیں دی. اور یہ میرے ساتھ ہوا شروع کے یعنی برسوں میں کہ مجھے نہیں سمجھ آتی تھی، میں اس پہ زیادہ فوکس رکھتا تھا کہ پڑھانا کیسے ہے اور محنت کتنی زیادہ کرنی ہے، کتابیں کتنی زیادہ دیکھنی ہے. لیکن جب رزلٹ آیا تو محنت خاص طرح نہیں ملا. تو اس کی وجہ یہ تھی کہ کبھی یہ نہیں رک کے دیکھا کہ طلباء کو کتنا سمجھ میں آ رہا ہے. تو محنت خوب کر رہے ہیں لیکن طلباء کو کیا سمجھ میں آ رہا ہے. تو یہ ضرور دیکھیں آپ کہ یعنی جائزے لیتے رہیں. اب وہ ماہانہ بھی ہو سکتا ہے، وہ سماہی میں بھی ہو سکتا ہے، وہ ششماہی میں بھی ہو سکتا ہے، وہ سالانہ کسی طور پہ بھی آپ جائزوں میں اپنا یعنی وہ دیکھا کریں. پھر ایک چیز یہ ہے کہ فیڈ بیک آپ ضرور لیا کریں. اپنے کوئی ساتھی ہوں اگر اساتذہ میں سے، وہ آپ کو جج کریں اور وہ آپ کو رائے دے دیں، یا پھر جو قابل طلباء ہوں ان سے بھی پوچھا جا سکتا ہے لاشعوری طور پر کہ آج کا سبق کیسا رہا، آپ کو کیا چیز سمجھ میں آئی، کیا چیز سمجھ میں نہیں آئی، یہ چیز یعنی میں کیسے سمجھا پایا ہوں یا نہیں سمجھا پایا، یا کچھ بھی فیڈ بیک ضرور لیں. اور اس فیڈ بیک کی روشنی میں اگر آپ دیکھیں کہ وہ صحیح بتا رہے ہیں، بعض اوقات ہوتا ہے کوئی ویسے بھی بتا دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی آپ کو لگے کہ یہ چیز انہوں نے صحیح بتائی ہے تو وہ کوشش کریں کہ اپنے اندر سے ختم کریں. پھر ہمارے مدارس میں بہت فقدان ہے مطالعاتی دورے کروانے کا. کبھی کبھی لے جایا کریں اپنے طلباء کو باہر کسی بھی خوشگوار جگہ پہ، اور وہاں پر جا کر کے آپ جو کچھ سکھانا چاہیں سکھا بھی سکتے ہیں، ویسے ہی گھما پھرا کے لے آئیں تو یہ ضرور کریں، اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے.
اور پھر ایک سب سے زبردست چیز وہ یہ ہے کہ طلباء میں مسابقات، یعنی ہمارے ہاں جامعۃ الرشید میں تو یہ ہوتا تھا کہ مختلف کتابوں کے اسباق جو ہیں تو طلباء کے ذمہ لگ جاتے ہیں اور وہ ان کی پریزنٹیشن بناتے ہیں اور وہ پھر پیش کرتے ہیں. اس میں اساتذہ بھی بیٹھے ہوتے ہیں، دیگر عملے کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ دیکھتے رہتے ہیں کہ یہ سبق ہم نے یہاں تک پڑھا تھا، اس میں یہ چیزیں ہیں، اور بڑی زبردست طریقے سے. جی اقرا شریف صاحبہ نے ہینڈ ریز کیا ہے، شاید حاضری کے حوالے سے بتا رہی ہیں. جی اقرا شریف صاحبہ. السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. حاضری لنک میں نے بھیج دی ہے. جی حاضری لنک بھیج دیا ہے. معلمین اور معلمات اپنی. ٹھیک ہے جی. اچھا، یہاں تک السلام ہماری کلاس. علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی، میں نے بتایا کہ میں نے حاضری لگا لی ہے. مسرت ہاں ہاں شاہین بنت ہاں، محمد مسرت شاہین صاحبہ کی حاضری ضرور دیکھیے گا جی. لگا دی ہے میں اچھا نے شکریہ حاضری شکریہ. ویسے لگا دی. نہیں انشاءاللہ آپ کی حاضری کو ہم گڑبڑ نہیں ہونے دیتے. جزاک اللہ خیر. اچھا جی، یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں جی آج کے ہمارے سبق میں یا آج کی ہماری کلاس میں کن کن چیزوں پہ بات ہوئی. سب سے پہلے جو کرنے کے کام ہے وہ یہ ہے کہ متعلقہ درس کی بھرپور تیاری کرنی ہے، درس کی عصری تطبیق کے لیے جدید کام کا مطالعہ کرنا. یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے کہ ہماری کتابوں میں ظاہر بات ہے ہمارا نصاب جو ہے تو وہ کئی سو سال پرانا ہے اور نئی کتاب نہیں رکھی جاتی. ہمارے وفاق میں تو نہیں رکھی جاتی، باقیوں کا مجھے نہیں پتا، ایک آدھ کتاب ہی کوئی نئی ہوتی ہے ورنہ اکثر کتابیں پرانی ہوتی ہیں. تو ہمارا سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو اپنے موجودہ دور کے ساتھ کیسے یعنی متعلق کر سکتے ہیں، ان کو کیسے ریلیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کے اندر یہ صلاحیت ہو کہ آپ اس کو بھی جانتے ہوں کہ آج کل اس پہ جدید کیا کام ہوا ہے اور اس کو پھر منطبق کر کے آپ طلباء کو سمجھا دیں تو بڑی آسانی سے سمجھ جائیں گے. پھر یہ ہے کہ درس سے متعلق طلباء کو آگاہ کرنا اور مطالعے کے لیے کوئی مواد فراہم کرنا. یہ ایک جدید یعنی طریقہ بھی ہے، ہمارے مدارس میں تو شاید نہیں ہے لیکن ابھی شروع بھی ہو رہا ہے کہیں کہیں کہ جو سبق آپ پڑھانے جا رہے ہیں اس سے پہلے اس سے متعلق کچھ چیزیں آپ پہلے سے دے دیں ان طلباء کو کہ آپ یہ پڑھنا شروع کر دیں، پھر اس پہ ہم کسی دن بات کر لیں گے. تو یہ ضرور ہونا چاہیے. اور پھر اس کے بعد درس کے نوٹس یا تیار کرنا، اگر ممکن ہو تو پریزنٹیشن بنا دینا. کہیں کہیں اگر آپ کا مدرسے میں ماحول ہے تو آپ پریزنٹیشن بنا دیں، پھر پروجیکٹر کے ذریعے سے پڑھائیں، اور اگر نہیں ہے تو وہ نوٹس بنا دیں. یہ ایک دفعہ آپ کو محنت کرنی پڑے گی، پھر اس کے بعد آپ کے لیے کام ہمیشہ کے لیے آسان ہو جائے گا. پھر اس کے بعد سمجھانے کے مختلف انداز سوچنا، یہ آپ نے ضرور کرنا ہے کہ ایک ہی بات کو مختلف انداز سے کیسے بیان کیا جا سکتا ہے. پھر اس کے بعد جی گزشتہ سبق کی بابت سوالات کی مدد سے جانچنا اور خلاصہ پیش کرنا، یہ آپ ضرور کریں جب آپ پڑھانے لگیں. پھر نئے سبق کی عبارت وغیرہ طلباء سے پڑھوانا، اس پہ بھی بات ہو چکی. سوالات کی مدد سے نئے سبق سے متعلق طلباء کو جانچنا. پھر کلاس کے کل وقت کو مختلف امور کے لیے منظم کرنا، طلباء سے ضرور سوالات لینا اور سوال پر ان کی حوصلہ افزائی کرنا. یعنی آپ جواب ان کو بعد میں دیں، پہلے ان کی حوصلہ افزائی کریں کہ ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. اور ظاہر بات ہے اس کے سوال میں تھوڑا سا یعنی جھول ہوگا، کوئی کمی ہوگی، آپ نے پہلے اس کے سوال کو درست کرنا ہے. کس طریقے سے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے سوال کو بھی پکڑ کے ٹھیک کریں. اور اس یعنی یہ سوال کرنا بھی جس حدیث میں آتا ہے نا کہ یہ بھی نصف علم ہے. تو اگر کسی کو ڈھنگ سے سوال کرنا آ گیا تو گویا آدھی بات تو وہ پہلے ہی سمجھ چکا ہے کہ مجھے کیا چیز سمجھ نہیں آئی. بہت سارے طلباء کو صرف سوال کرنا ہی نہیں آتا. تو آپ نے یہ چیز بھی، یہ صلاحیت بھی ان کے اندر پیدا کرنی ہے کہ ان کے سوال کو بھی پہلے ٹھیک کرنا ہے اور پھر اس کے بعد ان کو جواب دینا ہے. اچھا، پھر طلباء کی نفسیات کے مطابق گفتگو کرنی ہے. شروع اور آخر میں سبق کا خلاصہ پیش کرنا ہے. پھر سبق سے متعلقہ لائبریری میں موجود جدید تحقیقی مواد کی طرف رہنمائی بھی کرنی ہے. پھر اس کے بعد آخر میں کیا کرنا ہے کہ اپنی تدریس کا معیار جانچنے کے لیے طلباء کے مختلف جائزے لینے ہیں. پھر طلباء سے فیڈ بیک لینا ہے. ہفتے میں ایک دن لائبریری کا دورہ کروانا ہے. مہینے میں ایک دن باہر مختلف مقامات کا مطالعاتی دورہ کروانا، اور متعلقہ فن سے متعلق مختلف مسابقات کا انعقاد. تو یہ تھی جی آج کی ہماری کلاس، اور میں آپ کے سوالوں کے لیے اور آپ کے تاثرات کے لیے اور تبصرے کے لیے حاضر ہوں جی. آپ کے پاس 5-7 منٹ ہیں، آپ سوال بھی کر سکتے ہیں، آپ تاثرات بھی پیش کر سکتے ہیں، کوئی چیز شیئر بھی کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ.
वैसे आज का एक जो एक्टिविटी हमें मुझे ज़्यादा मुफीद लगी है वो ये है कि आपने अपने उस मवाद को आखिर में समेटा, लेकिन उससे पहले हमें बहुत ज़्यादा इंगेज किया है, जिससे हम्म, हमें सोचने का मौका मिला है। जी बहुत सारी नहीं चीज़ें जो आपने नोट की हुई थी, जी तो अल्फाज के साथ हमारे जहन में भी है। तो ये बहुत अच्छा जो है ना हमारे लिए ये एक जबरदस्त। अचीवमेंट। जी बहुत शुक्रिया, बहुत मुफीद मवाद शेयर किया है जी। ये आपको प्रेजेंटेशन मिल जाएगी इंशाल्लाह। हाजिरी लिंक हाँ दोबारा भाई, भेज पिछली देंगे। प्रेजेंटेशन रिकॉर्डिंग आई थी ग्रुप में, लेकिन पिछली प्रेजेंटेशन नहीं आई। आ जाएगी, वो भी आ जाएगी इंशाल्लाह। हमारा मवाद कॉपीराइट नहीं होता, हम शेयर कर देते हैं जी। जी बारकल्लाह, जज़ाकुम। बहुत कुछ सीखने को मिला, आपकी मिसालें बहुत उम्दा थी, बहुत ज़बरदस्त। बहुत शुक्रिया आप हजरात का, मुफीद क्लास थी। ठीक हो गया जी।